حضرات گرامی، السلام علیکم. چونکہ ایک گزارش یہ کرنا ہے کہ جب طرحی محافل ہوتی ہیں تو معانی، مطالب اور قوافی وغیرہ، یہ ظاہر ہے ان کا ٹکرانا لازمی ہوتا ہے، خیالات کا ٹکرانا لازمی ہوتا ہے، اور یہ بہرحال کہیں کہیں دل برداشتگی کا باعث ہوتا ہے تھوڑا سا، لیکن اسے احساس نہیں کرنا چاہیے. مگر یہ کہ اسی گزارش کے ساتھ کہ بنیت ثواب ہر شاعر کا، ہر مدح خاں کا یہی مقصد ہوتا ہے، میرا بھی یہی ہے کہ جو بھی عرض کر رہا ہوں اسے بنیت ثواب آپ ذرا سماعت فرمائیں، مطلب سماعت فرمائیے گا کہ لفظ بدلے جائیں گے تحریر بدلی جائے گی، لفظ بدلے جائیں گے تحریر بدلی جائے گی، آئینہ در آئینہ تصویر بدلی جائے گی، لفظ بدلے جائیں گے تحریر بدلی جائے گی، آئینہ در آئینہ تصویر بدلی جائے گی. شیر سماعت فرمائیں کہ اے میری جگنو صفت امید دل مدھم نہ ہو، اے میری جگنو صفت امید دل مدھم نہ ہو، دشت ظلمت میں تیری تنویر بدلی جائے گی، دشت ظلمت میں تیری تنویر بدلی جائے گی. اور بہرحال حضرت حور کے حوالے سے، اے میری جگنو صفت امید دل مدھم نہ ہو، دشت ظلمت میں تیری تنویر بدلی جائے گی. اور کیوں پریشان ہو رہا ہے حر سوئے شبیر چل، کیوں پریشان ہو رہا ہے حر سوئے شبیر چل، صبح عاشورا تیری تقدیر بدلی جائے گی، صبح عاشورا تیری تقدیر بدلی جائے گی. اور کربلا سے شام تک سب توڑ دیں سجاد نے، زنجیر کے حوالے سے، کربلا سے شام تک سب توڑ دیں سجاد نے، اے ستم اب کون سی زنجیر بدلی جائے گی. سجاد نے کربلا سے شام تک سب توڑ دی سجاد نے، اے ستم اب کون سی زنجیر بدلی جائے گی، اے ستم اب کون سی زنجیر بدلی جائے گی. اور جا کے یہ رومال زہرا میں گوہر ہو جائیں گے، جا کے یہ رومال زہرا میں گوہر ہو جائیں گے، آنسوؤں کی یوں میرے تصویر بدلی جائے گی، آنسوؤں کی یوں میرے تصویر بدلی جائے گی. اور خاک میں، شعر سماعت فرمائیں کہ خاک میں مل کر شفا ناسور ظالم کے لیے، علیحدہ علیحدہ تاثیر ہے، یہاں پڑھا تھا، خاک میں مل کر شفا ناسور ظالم کے لیے، خون شہ کی اس طرح تاثیر بدلی جائے گی، خاک میں مل کر شفا اور ناسور ظالم کے لیے، خون شہ کی اس طرح تاثیر بدلی جائے گی. بہت اچھا. اور شعر دیکھیں کہ تھا مشیت کو بھی اس کا علم باد کربلا، تھا مشیت کو بھی اس کا علم باد کربلا، داستان مقصد شبیر بدلی جائے گی، داستان مقصد شبیر بدلی جائے گی. اور اپنے قرآن کا محافظ خالق قرآن ہے جب، اپنے قرآن کا محافظ خالق قرآن ہے جب، کس طرح قرآن کی تفسیر بدلی جائے گی، کس طرح قرآن کی تفسیر بدلی جائے گی. بہرحال تضمین سبھی حضرات نے کہی ہے، پھر میں گزارش کروں کہ الفاظ مفہوم ٹکراتے ہیں. سماعت فرما لیں
کہ فخر ابراہیم کو کرب و بلا آنے تو دو. ارے فخر ابراہیم کو کرب و بلا آنے تو دو, خواب بدلے جائیں گے, تعبیر بدلی جائے گی. فخر ابراہیم کو کرب و بلا آنے تو دو, خواب بدلے جائیں گے, تعبیر بدلی جائے گی. اور قطابند شعر ہے کہ اصغر بشیر جیسا تب مجاہد چاہیے. اصغر بشیر جیسا, نوشی بھائی, اصغر بشیر جیسا تب مجاہد چاہیے جب تبسم سے کوئی شمشیر بدلی جائے گی, جب تبسم سے کوئی شمشیر بدلی جائے گی اور تیر کھا کر طفل کوئی مسکراتا ہی نہیں. تیر کھا کر طفل کوئی مسکراتا ہی نہیں, کربلا میں فطرت بشیر بدلی جائے گی. تیر کھا کر طفل کوئی مسکراتا ہی نہیں, کربلا میں فطرت بشیر بدلی جائے گی. تیر کھا کر طفل کوئی مسکراتا ہی نہیں, کربلا میں فطرت شبیر بدلی جائے گی. پھر ایک قطبند دوسرا شعر سماعت فرمائے کہ ممبر کوفہ پہ جو حیدر نے کی تھی ایک دن, ممبر کوفہ پہ جو حیدر نے کی تھی ایک دن, لہجہ زینب میں وہ تقریر بدلی جائے گی. لہجہ زینب میں وہ تقریر بدلی جائے گی اور نیت شبیر رن میں جب نہ بدلی جا سکی, نیت شبیر رن میں جب نہ بدلی جا سکی, کس طرح پھر جرأت ہمشیر بدلی جائے گی. نیت شبیر رن میں جب نہ بدلی جا سکی, کس طرح پھر جرأت ہمشیر بدلی جائے گی. اور شعر یہ بھی سماعت فرمائے کہ دوسرا حیدر کوئی پیدا نہیں ہوگا کبھی, دوسرا حیدر کوئی پیدا نہیں ہوگا کبھی, کس طرح تاریخ خیبر گیر بدلی جائے گی. دوسرا حیدر کوئی پیدا نہیں ہوگا کبھی, کس طرح تاریخ خیبر گیر بدلی جائے گی. اور صبح عاشورہ مؤذن دوسرا پا جائیں گے, صبح عاشورہ مؤذن دوسرا پا جائیں گے جب صدائے نعرے تکبیر بدلی جائے گی, جب صدائے نعرے تکبیر بدلی جائے گی. اور یہ شعر سماعت فرمائیے گا کہ خلد میں آراستہ ہوگا زبیدہ کا مکان, خلد میں آراستہ ہوگا زبیدہ کا مکان, جنت بہلول سے تعمیر بدلی جائے گی. خلد میں آراستہ ہوگا زبیدہ کا مکان, جنت بہلول سے تعمیر بدلی جائے گی. اور آخری شعر کے پنجتن کے ماں سوا مصداق کوئی بھی نہیں, پنجتن کے ماں سوا مصداق کوئی بھی نہیں, کیسے آخر آئے تطہیر بدلی جائے گی, کیسے آخر آئے تطہیر بدلی جائے گی. اور ہاں اسی امید پہ زیغم نے لکھا ہے سلام, ہاں اسی امید پہ زیغم نے لکھا ہے سلام, منقبت سے خلد کی جاگیر بدلی جائے گی, منقبت سے خلد کی جاگیر بدلی جائے گی.